أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة ياد ركو لوگو تم مضبوط ترین قلوں کے اندر کیوں نہ بیٹھ جاؤ لیکن موت تمہیں چھوڑنے والی نہیں ہے موت بند کمروں کو دروازہ کھٹ کھٹا کے آنے والی نہیں ہے اس کے لیے کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے اور جب وہ آتی ہے پھر اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ایک لمحے کی نہ تاخیر ہوتی ہے نہ ایک لمحے کی نہ آگے پیچھے ہوتا ہے وقت مقررہ پہ نکال لیا جاتا ہے تو یاد رکھو اس زندگی تک جہاں تمہاری جان نہیں پہنچتی آخری کنڈیشن میں اللہ نے کہا کہ اس زندگی سے فائدہ اٹھا لو اس زندگی کے لیے جو چھپا کے رکھی گئی ہے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية كل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذءوما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم صدر جلسة اسٹیج پر موجود معزز علماء کرام برادران اسلام واجب الاحترام بزرگوں دوستوں عزیز ساتھیوں نرمل کے اندر یہ جلسہ گاہ جو منظر پیش کر رہی ہے دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو قبول فرمائے اور اس سے استفادے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کو بہترین اجر دے جنہوں نے اس کو قائم کرنے کے لیے جدوجہد کی یا ہر قسم کی جو بھی کوشش کی ہے ان سب کو اللہ تبارک و تعالی بہترین بدلہ عطا فرمائے میرا عنوان یہ ہے کہ فکر آخرت جس کے اندر دو باتیں پائی جاتی ہیں ایک لفظ فکر ایک لفظ آخرت سب سے پہلے میں فکر پہ گفتگو نہیں کروں گا بلکہ میں کروں گا کہ آخرت ہے کیا کیونکہ انسان کو فکر اسی وقت ہوتی ہے جب اس کی اہمیت اس کے دل میں ہوتی ہے زندگی کی فکر ہوتی ہے تو بتائے کہ زندگی اصل کیا ہے بچوں کی فکر ہوتی ہے تو بچوں سے پیار محبت کا معاملہ وہ محسوس کرتا ہے بیوی سے فکر ہوتی ہے تو بیوی سے وہ محبت کرتا ہے
ماں باپ کی فکر ہوتی ہے تو ماں باپ کی اہمیت جانتا ہے تو سب سے پہلی چیز فکر کے لیے یہ بات جاننی ہے کہ وہ چیز کیا ہے جس کی فکر کی جائے. اب آخرت جو ہے وہ اصل ہے کیا, کتنی بڑی اندھوناک خبر ہے اور کتنی بڑی خبر جس کو اللہ تبارک و تعالی نے خود کہا کہ عن النبأ العظیم, سب سے بڑی کائنات کی خبر ہی آخرت ہے. آخرت لفظ آخر سے نکلا ہے اور اس کا معنی ہے لغوی اعتبار سے آخری آنے والا دن, آخری دنیا کا دن, جس کو اللہ تبارک و تعالی نے کبھی آخرت کہا, کبھی قیامت کہا, کبھی حاقہ کہا, کبھی قارعہ کہا, کبھی صاخہ کہا, کبھی تامہ کہا. آئیے پڑھتے جائیں گے, اللہ تبارک و تعالی نے اس کے کتنے نام گنائے ہیں. اور عربی میں ایک اصول ہے, جس کے نام زیادہ ہوتے ہیں یہ مطلب ہوتا ہے کہ وہ بڑی ہی اہمیت والا ہے. اللہ کے نام 99 ہیں بلکہ اس سے بھی سینکڑوں ہیں, بتلائے 99 ہیں تو اس کی اہمیت کائنات میں سب سے بڑھ کے ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام تو خود حدیث میں 5 آئے ہیں اور اس کے علاوہ ترمذی میں بھی 99 نام کے قریب آئے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت و عظمت کے لحاظ سے ان کے ایک نام میں ہم پوشیدہ نہیں کر سکتے, تو نام مختلف ہوئے. اور اسی طرح یاد رکھیے کہ تلوار کو بڑا پسند کرتے تھے تو تلوار کو بھی عربی میں 21 سے زیادہ نام ہیں. شیر کو بھی بڑا پسند کرتے تھے, شیر کے بھی تقریباً 15 سے زیادہ نام ہیں. اور اسی طرح ہم بھی دیکھ لیں, جب کوئی بچہ بڑا محبوب ہوتا ہے اپنی ماں کو یا اپنے باپ کو, وہ اپنے نام پر اکتفا نہیں کرتا, کبھی ماں کہتی ہے کہ میرے بیٹے, کبھی کہتی ہے کہ میرے لال, کبھی کہتی ہے کہ میرے جگر کے ٹکڑے. یہ ایک نام سے اس کی محبت کا پورا اظہار نہیں ہو رہا ہے, اس کی اہمیت کا پورا اظہار نہیں ہو رہا ہے, تو ماں مختلف ناموں سے پکارتی ہے نا, کہ اس کا اپنا ایک نام ہوتا ہے. تو یہی اہمیت کے پیش نظر خود قیامت کے بھی تقریباً 21 سے زیادہ نام ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالی اللہ نے اس کی ہولناکی اور اہمیت کو بتایا ہے. فرمایا الحاقہ ملحاقہ وما ادراک ملحاقہ, ہو کر رہ جانے والی, اور تم کیا جانتے ہو کہ ہو کر رہ جانے والی کیا ہے. وما ادراک ملحاقہ, تمہارے اندر کیا سمجھ آئے گی کہ یہ ہو کر رہ جانے والی کیا ہے. اب دیکھیے کتنا, ایک تو کہا کہ حاقہ ہو کر رہنے والی, وما ادراک ملحاقہ تم کیا سمجھتے ہو کہ یہ ہو کر رہ جانے والی کیا ہے. تو یہ سوالیہ انداز کشش پیدا کرتا ہے. ہم یہ کہیں کہ میں کہتا ہوں کہ اگر جلسہ گاہ میں شیخ فلاں تشریف لائے ہیں تو کوئی پلٹ کے نہیں دیکھے گا کیونکہ نام سب کو معلوم ہے. اگر میں کہوں کہ نام کے بغیر بڑے شیخ آئے تو سب پلٹ کے دیکھیں گے. جب نام کا ذکر نہیں ہوتا تو زیادہ دلچسپی پیدا ہوتی ہے, جو مشہور نام نہیں ہوتا دوسرا نام استعمال کرے تو زیادہ کشش ہوتی ہے کان میں سننے کے لیے. تو اللہ نے قیامت کا لفظ ہی نہیں کہا, آخرت کا لفظ ہی نہیں کہا, کئی ایسے الفاظ استعمال کیا جس سے کشش ہو کہ آخر یہ چیز ہے کیا. سورہ قارعہ میں فرمایا القارعہ ملقارعہ وما ادراک ملقارعہ, کھڑکھڑا دینے والی یا کھٹکھٹا دینے والی, اور تم کھڑکھڑا دینے والی کیا سمجھتے ہو اور تمہارے سمجھ میں کیا آیا ہے کہ یہ کھڑکھڑا دینے والی کیا ہے. بس یہ اسلوب دیکھتے جائیے کیسے کیسے اللہ تبارک و تعالی آخرت کی طرف متوجہ کر رہا ہے, آخرت کی طرف متوجہ کر رہا ہے. فرمایا وَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ, کان کو پھاڑ دینے والی جب آ جائے گی. کان کو پھاڑ دینے والی آئے گی وہ نہیں بتایا, اسلوب دیکھی. فرمایا فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى, یہ جو سب کو بہرا کر دینے والی ایک آواز جو آئے گی, لیکن بتایا نہیں کیا ہوگا, اگلا منظر زیادہ نہیں ہے, لیکن کشش دیکھیے کیسے اللہ تبارک و تعالی اس کی فکر پیدا کرنے کے لیے مختلف ناموں سے اس کو ذکر کر رہا ہے. فرمایا والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا یوم ترجف الراجفہ تتبعها الرادفہ قلوب یومئذ واجفہ
أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالصاهرة. کیا نقشہ کھینچا ہے دیکھیے کہ اگر آپ کو تھوڑی سی بھی عربی معلوم ہوگی کہ سن ہے کہ رہ جائے گا کہ انسان جیسے آپ ٹی وی پہ کوئی سیریل دیکھتے ہیں منظر اسی طرح غائب کا اللہ تبارک و تعالی نے اپنے کلام میں بنایا ہے. فرمایا کہ والنازعات غرقا والناشقات نشتا, جو ڈوب کر کھینچتے ہیں جو کھول دیتے ہیں. اللہ اکبر, وہ موت کا منظر کیسے ذکر کر رہا ہے دیکھیے کہ اگر کافر کی جان ہو تو فرشتے اس کافر کے جسم میں ڈوب کے سختی کے ساتھ نکالتے ہیں, گویا کہ ایسا محسوس ہوتا ہے اس کو کہ اس کی کھال اگر کوئی چادر آپ کیا ہے کانٹے دار درخت پہ ڈال کے کھینچیں گے تو کیسے تار تار ہو کے آئے گی. اسی طرح اس کے جسم کے رگوں سے خون اور اس کے درمیان سے اس کی روح نکلتی ہے تو کٹ کٹ کے کٹ کٹ کے کٹ کٹ کے وہ جو اذیت ہوتی ہے نا اس کو اللہ کیسے ذکر کر رہا ہے دیکھیے کہ والنازعات غرقا, جو ڈوب کر کھینچتے ہیں. اسی کو دوسری جگہ فرمایا نحل میں کہ الذین تتوفاهم الملائکۃ ظالمی انفسہم فالقوا السلم ما کنا نعمل من سوء, کہ جب یہ ظالموں کی جان قبض کرنے کے لیے ہمارے فرشتے آتے ہیں حال ان کا یوں ہوتا ہے کہ فرشتے ڈوب کے جب ان کی جان نکالتے ہیں تو یہ اندر ہی اندر چھپنے لگتا ہے, بھاگنے لگتی ہے روح ادھر سے ادھر. فالقوا السلم ما کنا نعمل من سوء, جو کچھ انہوں نے برا کیا تھا اس کے لیے وہ سلامتی تلاش کرتی ہوئی ادھر ادھر بھاگتی پھرتی ہے لیکن نہیں چھٹتی ہے, آخر کار اسے کھینچ لیا جاتا ہے. قیامہ میں فرمایا کہ کلا اذا بلغت التراق وقیل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق. نہیں نہیں, ہرگز نہیں, جب جان ہنسلی تک پہنچ جائے گی, نرخرے تک پہنچ جائے گی, گلے کو دبائے گی, وہ منظر ہوگا جو کوئی اپنی زندگی تک محسوس نہیں کرتا. جب وہ محسوس کرے گا تو پھر واپس زندگی میں آئے گا نہیں. تو اللہ کہتا ہے کہ کلا اذا بلغت الحلقوم, اس کے پاس اس کے گلے تک اس کی جان پہنچ جائے گی. یہاں کہتا ہے کہ کلا اذا بلغت التراق, کوئی کہے گا کہ جو جھاڑ پھونک کرنے والا ہے, وظن انه الفراق, آج مجھے جانا ہے چھوڑ کے, وہ بلڈنگ بھی چھوڑ کے جانا ہے جس کے لیے حرام کاری کر کر کے بنا تھا, ان بچوں کو بھی چھوڑ کے جانا ہے جس کے لیے رشوتیں کر کر کے پالا تھا, اس بیوی کو بھی چھوڑ کے جانا ہے جس کے لیے حرام کاریاں آسان ہو گئی تھی. موت اصل ایک بہت بڑی حقیقت ہے مسلمانوں, اگر وہ یاد رکھو گے تو پھر کبھی ہمارے اندر گناہ کی نیت سر نہیں ابھارے گی. موت زندگی کیا ہے؟ ایک سراب ہے. موت کیا ہے؟ ایک حقیقت ہے. حقیقت اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے سورہ آل عمران میں کہ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور, دنیا کی زندگی کیا ہے؟ ایک دھوکے کا سامان ہے, ایک دھوکا ہے. حقیقت کیا ہے؟ جب یہ آنکھ بند ہوگی ایک دوسری آنکھ کھلے گی تب معلوم ہوگا کہ حقیقت کیا ہے. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. کثرت کثرت, ایک گھر ہے دو لینا ہے, ایک گھر ہے دو بنانا ہے, ایک لاکھ ہے دو بنانا ہے. ہاں یہ کثرت, الہاکم التکاثر, ہلاکت میں ڈال دیا اس کثرت نے مسلمانوں کو لوگوں کو. حتی زرتم المقابر, یہاں تک کہ وہ اپنی قبریں جا پہنچے, وہاں آنکھ کھلی, او معلوم ہوا کہ کیا کر دیا ہم نے. زندگی کیا ہے؟ زندگی کیا ہے؟ زندگی ایک کرائے کا گھر ہے, ایک نہ ایک دن بدلنا پڑے گا. موت جب تجھ کو آواز دے گی گھر سے باہر نکلنا پڑے گا. زندگی کیا ہے؟ موت کیا ہے؟ اس سے سمجھو. اجل عربی میں کہتے ہیں موت کو, اجل شاعر کہتا ہے اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا, اسی سے سکندر صفات بہارا, ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا, پڑا رہ گیا یوں ہی ٹھاٹ سارا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. کون باقی رہ گیا؟
وہ کسرا کہاں گیا جس کے محلات کے اندر 3000 سونے کے ستون تھے، جس کے محلات کے اندر 90 لاکھ لڑکیاں ریا کرتی تھی، اس کے حرم کے اندر وہ شراب کا جام اٹھاتا تھا تو پکڑنے کے لیے 10 غلام ہوتے تھے، وہ پی کے رکھتا تھا تو پکڑنے کے لیے 20 غلام ہوتے تھے، آخر کہاں گیا؟ کیا تم کسرا سے بڑھ کے دولت حاصل کر لوگے؟ وہ طاقت کہاں گئی جو فرعون کو خود اللہ نے کہا کہ وہ فرعون ذل اوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب ان ربك لبالمرصاد. اللہ خود کہتا ہے، ہم نہیں کہتے. آج تو جھنڈے کے لوگ ہیں، جھنڈے کے پارٹیاں کیا ہیں؟ جو لوگ خود دیتے ہیں نام ان سے چلتی ہے سیاست. جھنڈے کی گاڑیاں رکھ کے روب جماتے ہیں، ان کا روب جھنڈے کی گاڑیوں پہ نہیں تھا. اللہ خود کہتا ہے فرعون ذی الاوتاد، میخوں والا فرعون تھا، اس کی طاقت لوہے کی طرح تھی. فرعون ذی الاوتاد، لیکن کہاں گئی اس کی طاقت؟ کون آج باقی ہے اس کو ماننے والوں میں؟ ہاں، اتنی طاقت تم حاصل کر لو گے کبھی؟ پھر کیوں بھول جاتے ہو کہ فرعون کا انجام بھی نسیم منسیہ ہو گیا، وہ کہیں کا رہ گیا، کہیں اسے بھولی پسری چیز سمجھ کے لوگوں نے چھوڑ دیا. ہاں، اسی طرح قارون کا خزانہ تم جمع کر سکتے ہو، قارون سے بڑھ جا سکتے ہو جمانے میں. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغا علیہم وآتیناہ من الکنوز ما ان مفاتیحہ لتنوء بالعصبۃ اولی القوۃ اذ قال له قومہ لا تفرح ان اللہ لا يحب الفرح وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض. اللہ کہتا ہے کہ یہ قوم موسیٰ کے اندر تھا، یعنی مسلمان تھا، بنی اسرائیلی تھا، قبطی نہیں تھا، فرعون کا آدمی نہیں تھا. ان قارون کان من قوم موسیٰ، یہی بگڑا ہوا مسلمان جو آج کا ہمارا ہے. اللہ کو مانتا ہے لیکن دولت کے چکر میں کیا ہے، اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے ڈرتا نہیں، آخرت کی فکر نہیں، ایک دن اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کی فکر نہیں، دولت ہی کو سب کچھ سمجھتا ہے. سمجھتا ہے کہ یہ دولت مجھے بچا لے گی، لیکن جب آتی ہے کہ کلا اذا بلغت الحلقوم وانتم حین اذن تنظرون ونحن اقرب الیہ منکم ولکن لا تبصرون، جب جان ہنسلی تک پہنچتی ہے اس وقت اللہ کہتا ہے کہ تم جو قریب قریب رشتے دار کھڑے ہوتے ہو نا، میں اس سے زیادہ اس کے قریب ہوتا ہوں، لیکن تم دیکھتے نہیں، تم دیکھ نہیں. اور حال اس کا کیا ہوتا ہے؟ جانے جانے کی تیاری ہوتی ہے. اللہ پوچھتا ہے ولولا ان کنتم غیر مدینین، اے بدبخت، پوری زندگی تو بھولا رہا، مجھ پہ کوئی کنٹرول کرنے والا نہیں سمجھتا رہا، دولت ہی سب کچھ سمجھتا رہا. اگر یہ خیال تیرا سچا ہے تو آج تیری روح کو تو لوٹا کے پتا. غیر مدینی ترجعونها ان کنتم صادقین، کیا دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تنبیہ ہے، کیا اسلوب ہے دیکھیے. اگر تو سمجھتا ہے کہ تجھ پہ کنٹرول کرنے والا کوئی نہیں، اگر تو سمجھتا ہے کہ رب العالمین کوئی نہیں، اگر تو سمجھتا ہے کہ دنیا میں منمانی کرنے کے لیے پیدا کیا گیا ہے، تو آج بتا، جب تیری جان ہنسلی تک پہنچے گی آج بتا اپنی جان کو واپس لوٹا کے. اگر تو سچا ہے، کون موت سے مبرہ ہوا؟ کون اس وقت جب اس کی جان نکلنے کا وقت آیا تو بچا سکا؟ سکندر اعظم کون ہے پتا ہے؟ جس نے دنیا فتح کرنے کے لیے نکلا پوری دنیا کو، اور اس کو فاتح اعظم اس کے لوگ نہیں دیے، اس کے پارٹی کے لوگ نہیں دیے روب میں آ کے، پوری دنیا نے تاریخ پڑھ کے دیا کہ واقعتاً وہ فاتح اعظم تھا. دنیا کے آخری کونے کو مسخر کیا، لیکن کتنی سال، کتنی عمر پتا ہے؟ 33 سال. اس پر 3 سال، اس پر 3 سال کی زندگی کیا ہوتی ہے؟ 33 سال کی زندگی کیا ہوتی ہے؟ اور یہ پورا فتح کر کے، فتح کے نشے میں جب آخری جگہ پہنچا، بس یہاں سے ایک رات کا سفر تھا اس کے وطن کو، تو اللہ نے اسے موت، ہاں بخار میں پڑا، پتہ نہیں نمونیا ہو گیا، جنگ کے مار کوئی نہیں لگے، جنگ میں تو فاتح رہا لیکن بستر پہ پڑ گیا. جب اس کو یقین ہو گیا یہی خیمے میں مروں گا، تو وہ کہنے لگا ہے کوئی ہے مجھے ایک رات کی مہلت دے دے کہ میں وطن میں مرنا چاہتا ہوں اور میرا پورا خزانہ لے لے، لیکن نہیں ہو سکا، وہی مرا. مقدونیہ بالکل قریب تھا، 33 سال کی عمر تھی، پورا خزانہ جمع ہوا تھا، کچھ ہوا
موت کو وہ پکڑ سکا واپس پلٹ سکا یہی اللہ تبارک و تعالیٰ یاد دلاتا ہے اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ یاد رکھو لوگو تم مضبوط ترین قلعوں کے اندر کیوں نہ بیٹھ جاؤ لیکن موت تمہیں چھوڑنے والی نہیں ہے موت بند کمروں کو دروازہ کھٹ کھٹا کے آنے والی نہیں ہے اس کے لیے کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے اور جب وہ آتی ہے پھر اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ایک لمحے کی نہ تاخیر ہوتی ہے نہ ایک لمحے کی نہ آگے پیچھے ہوتا ہے وقت مقررہ پہ نکال لیا جاتا ہے تو یاد رکھو اس زندگی تک جہاں تمہاری جان نہیں پہنچتی آخری کنڈیشن میں اللہ نے کہا کہ اس زندگی سے فائدہ اٹھا لو اس زندگی کے لیے جو چھپا کے رکھی گئی ہے ان الساعۃ لآتیۃ اکاد اخفیھا لتجزا کل نفس بما تسعى اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ کو پہلی وحی کی پہلی وحی جب وہ آگ لینے گئے تھے وہ آگ لینے اندر گئے تو آواز آئی موسیٰ اذ قال لأہلہم کتو انی آنست نارا لعلی آتیکم منہا بقبس او اجد علی النار ہدا فلما اتاها نودی یا موسیٰ انی انا ربک میں تمہارا رب ہوں فاخلع نعلیک چپل نکالو انک بالوادی المقدس طوا تم طوا کی مقدس وادی کے اندر ہو انک بالوادی المقدس طوا وانا اخترتک فاستمع لما یوحا میں نے تمہیں منتخب کر لیا ہے اب وحی کر رہا ہوں غور سے سنو وانا اخترتک فاستمع لما یوحا اننی انا اللہ میں ہوں وہ اللہ کائنات کا رب لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری کہ میرے علاوہ معبود برحق کوئی نہیں ہے میری ہی عبادت کرو اور میرے ہی ذکر کو قائم کرو میرے لیے ہی نماز پڑھو اور کس کے لیے یہ سب کرنا ہے ان الساعۃ لآتیۃ اکاد اخفیہا ایک گھڑی ہم نے رکھی ہے چھپا کے جہاں تمہارا امتحان لیا جائے گا آخرت کا دن جو تمہیں اب نظر نہیں آتا اللہ نے خود چھپا دیا نظر آ کے اگر تم بدلتے یہ کوئی امتحان ہی نہ ہوتا تو اللہ نے اس کو چھپایا اور کہا کہ یہاں تمہیں میں بتا رہا ہوں خبر دے رہا ہوں یہاں عیاشی نہ کرو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت ابن عمر کے کندھے پہ ہاتھ رکھے بخاری کی حدیث ہے کندھے پہ ہاتھ کیوں اتنی کہ وہ غور سے سنے یوں دونوں کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ ابن عمر سے کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل لو ابن عمر کو کہا کہ بیٹا یاد رکھنا زندگی میں دنیا میں تم اس طرح رہو جیسا کہ تم مسافر ہوتے ہو یا راہ چلتے گزرتے ہوئے کوئی اجنبی لگتے ہو بس اتنا ہے تھوڑی سی دیر ہے تمہیں 50 سال ملی تمہیں 60 سال ملی تمہیں 70 ملی تمہیں 80 ملی چلو 250 ملی لیکن پھر بھی کیلکولیٹ کرو ایک دن حشر کا ابتدائی دن اللہ ایک جگہ کہتا ہے 50,000 سنہ 50,000 سال کے برابر ہے اور دوسری جگہ کہتا ہے 1,000 سنہ 1,000 سال کے برابر ہے اب 50,000 سال کا پہلا دن ابتدا ہو رہا ہے اور تمہارے لگ بھگ 250 سال بھی تم لے لو مقابلہ کر کے دیکھو 50,000 سال کے مقابلے میں تمہارے 100, 150, 170, 180 یہ تو بہت دور کی بات ہے آج کی تو نسل کیا ہے 60 کو بھی نہیں پہنچتی 30 میں اسے شوگر آ جاتی 40 میں اسے بی پی آ جاتی 50 میں اسے گردے فیلئر ہو جاتے پھر ایک 5 سال ادھر ادھر لوٹتا کیا ہے اس کے ساتھ پہنچ جاتا ہے وہ ہمارے پہلی نسلیں تھیں جن کو اللہ نے کچھ عمریں بڑھا دی تھی آج تو ایسے لگتا ہے کہ اگلی نسل 50-60 تک بھی نہیں پہنچے گی یہ ہماری حیثیت ہے وہاں شروعات صرف کیا ہے 50,000 سال ہے اچھا اور بات معلوم ہے تمہیں ایک تو سور ہوگا جس سے کو سب کے سب کس کی بھی روح دراصل اللہ تبارک و تعالی نکال لے گا پھر ایک روح ہوگی جس میں کائنات درہم برہم ہوگی اور تیسری سور پھونکی جائے گی تو اس میں کیا ہے جتنے لوگ مرے تھے اٹھ کے کھڑے ہوں گے اور اس معاملے میں حضرت ابو ہریرہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں ان دو سوروں کے درمیان کا فاصلہ اللہ کے رسول نے 40 سال کہا ایک روایت میں ہے 40 کہا پوچھا گیا دن کہا کہ مجھے نہیں معلوم
پوچھا گیا ماں آگے نہیں معلوم, پوچھا گیا سال مجھے نہیں معلوم, لیکن بعض علماء نے نکالا خالی دو سور کے درمیان کا فاصلہ جہاں پریشان ہو کے لوگ کھڑے ہوں گے کہ حساب کی ابتدا کب ہوگی. لنگ دھڑنگ کوئی لباس نہیں, ماں کے پیٹ سے جس طرح نکلتا ہے اسی طرح کیا ہے, بغیر چپل کے, بغیر جوتی کے, بغیر کپڑے کے, اور سورج اتنا اتنا ایک جان کے نیزے پہ ہوگا. ابھی دیکھیے مئی کی گرمی کیا ہے, مارچ کی گرمی کیا تھی, اپریل کی گرمی کیا تھی, جو تھوڑا سا پوائنٹ نیچے آتا ہے, تھوڑا سا پوائنٹ جس سے ہمیں کیا برداشت نہیں ہوتی, ٹھنڈے ٹھنڈے پانی پیتے ہیں, مور پیتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ دہی کھاتے ہیں, کیا کیا نہیں کرتا انسان. ارے تصور کر کے دیکھو, جب ایک جان پہ سورج ہوگا تمہارے سر کے اور تمہارے اندر کا پسینہ خود نکل نکل کے ندی کی طرح بہ رہا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کے ٹکنے تک ہوگا, کسی کا ڈھوٹنے تک ہوگا, کسی کے کمر تک ہوگا, کسی کے کندھے تک ہوگا, کوئی کوئی ایسا ہوگا جو کان کی لو تک اس کے ہی پسینے میں ڈوبا ہوا تیر رہا ہوگا. اور رب العالمین اتنے غصے میں ہوگا کہ کوئی نبی یہ بھی نہیں کہہ سکے گا کہ اے اللہ حساب تو شروع کر دے, حساب بھی نہیں شروع ہوگا. اس کا عرصہ 40 سال, اس کا عرصہ 40 سال, اندازہ کرو اس سے گزرنا ہے, کوئی بھی گزرنا ہے. اسی لیے کام جایا کرتے تھے وہ صحابی بھی جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں جنت کی بشارت دے دی, لیکن پھر بھی آخرت کا لفظ اگر سنتے تھے, آخرت کے آیات پر سے گزرتے تھے کہ رات رات بھر روتے کھڑے رہ جاتے تھے, روتے کھڑے رہ جاتے تھے. ہم تو بے فکر, ہم 5 نمازیں کیا پڑھ لیتے ہیں, کچھ دینی کام جو کر لیتے ہیں, سمجھتے ہیں تو ہم تو کیا ہے جی اللہ کی طرف سے متعینہ جنتی ہو گئے ہیں, ہم تو حقدار بن گئے. میں ایک لفظ ایک آدمی کو کہتے سنا, کہہ رہا تھا کہ میں 5 نمازیں پڑھتا ہوں مولوی صاحب, رمضان کے روزے رکھتا ہوں مولوی صاحب, اللہ جنت نہیں دیا تو لڑوں گا مولوی صاحب. اچھا تمہیں اتنا اترانا ہے اپنے عمل پہ. وہاں دیکھو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں کون, ہیں کون, انا فتحنا لك فتحا مبینا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر عليك ويتم نعمته. اللہ اکبر, کیا شان محمدی. ہم کو کہتے ہیں لوگ ہم شان کے قائل نہیں, عجیب مسئلہ ہے. لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخ. ارے جس کو اللہ نے اٹھا دیا ہو اس کا گستاخی کر کے کون اپنے آپ کو وبال میں ڈال لے گا. اگر کائنات کے اندر اہل الحدیث اگر گستاخ ہیں تو پھر میں کہتا ہوں دعوے کے ساتھ کائنات میں کوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مددہ نہیں ہے. یہ پہلی صفت ہے ہمارے لیے اسلاف کے اندر سے. انہوں نے کہا تو یہ کہا کہ کائنات کی محبوب ترین شخصیت اللہ کے بعد مخلوقات میں کوئی ہے تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اسی عقیدے پر ہم قائم ہیں. شان محمدی دیکھو صلی اللہ علیہ وسلم, انا فتحنا لك فتحا مبینا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ عَلَيْكَ. آپ کے اگلے پچھلے سب گناہ معاف ہو گئے, جو کیا وہ بھی معاف ہوئے, جو کرنے والے ہیں وہ بھی معاف ہوئے, جو حال کے تھے وہ بھی معاف ہوئے, جو مستقبل کے تھے وہ بھی معاف ہوئے, آپ کو کوئی خطا ہی نہیں ہے. لیکن پھر بھی آخرت کی فکر دیکھو. ہاں سیکھو اپنے رسول سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ابن مسعود کو بلایا. ابن مسعود کو نہیں پتا ہے, ہمیں تو کیا ہے جی لیٹسٹ پکچر کے گانے کون گایا ہم کو بتاؤ, لیٹسٹ پکچر کی شوٹنگ کہاں اوٹی میں ہوئی, کہاں کوڑے کنال میں ہوئی, یہ سب جا کے بتلاتا ہے بے وقوف جا کے. یہاں وہ فلاں گانا شوٹنگ ہوا وہاں, اور اس کے لیے سفر کر کے جاتے ہیں لوگ, شوٹنگ کہاں کہاں ہوئی, اور شاہ رخ خان کو کون سا ڈریس پسند ہے, کون سا آئس کریم پسند ہے, فلاں کو کون سا کیا ہے ماڈل پسند ہے, فلاں کیسے اسٹائل میں بال رکھتا ہے, فلاں کیسی بنین پہنتا ہے, فلاں کا چلن کیسے ہوتا ہے, ہم تو اس کے پیچھے ہوتے ہیں نا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس میں کو تو جانتے نہیں, صحابہ کو کیا جانے. ابن مسعود کون ہے یہ صحابی پتا ہے؟ ایک مرتبہ یہ جھاڑ پہ چڑھے, ان کی پنڈلیاں چھوٹی چھوٹی دبلی دبلی تھی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کھجور کھلانے کے شوق میں یہ خود جھاڑ پہ چڑھ گئے. ایک صحابی دیکھے اوپر بالکل پتلی پتلی پنڈلیاں ہیں تو ہنسی نکل گئی, بے ساختہ نکل گئی, طنز نہیں تھا. کبھی کبھی ایک چیز دیکھتے تو بے ساختہ ہنسی نکل جاتی ہے, تو بے ساختہ نکل گئی.
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ ابھی کون تھا جو ہسا ہے, ہاں ابھی کون تھا جو ہسا ہے؟ تو صحابی نے کہا میں, اور اللہ کے رسول کا دلیل مقصود نہیں تھی, بے ساختہ ابن مسعود کی دبلی پنڈلیاں دیکھ کے ہنسی آ گئی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم ابن مسعود کی پنڈلیاں دیکھ کے ہنستے ہو, یاد رکھو اگر اللہ عدل کا ترازو رکھ دے اور ایک طرف ابن مسعود کی پنڈلیاں رکھ دے اور ایک طرف سائنات کو رکھ دے تو ابن مسعود کی پنڈلیاں بھاری پر جائیں. یہ ابن مسعود جن کو اللہ کے رسول نے کہا کہ قرآن سیکھنا ہو, جبرائیل کیسے پڑھاتے ہیں اسی طرز پہ, تو ابن مسعود سے سیکھو. تو ایک مرتبہ اللہ کے رسول نے بلایا ابن مسعود کو, کہا کہ مجھ پہ قرآن پڑھ. اللہ اکبر, حامل قرآن خود قرآن سننا چاہتا ہے, اللہ کے رسول آپ پہ قرآن پڑھوں جبکہ قرآن آپ پہ اترا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے دوسروں سے سننا اچھا لگتا ہے. تو وہ نساء کی تلاوت شروع, پڑھتے گئے پڑھتے گئے, جب اس آیت پہ پہنچے فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا فَيَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَعَصَوُا الرَّسُولَ لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضُ. کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ متغیر ہو گیا اور داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی, اور جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف حضرت ابن مسعود نے آنکھ اٹھا کے دیکھا تو اللہ کے رسول کہہ رہے تھے حسبک حسبک حسبک, بس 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 کھڑا ہو, اس سے زیادہ سنا نہیں جاتا, اس سے زیادہ سنا نہیں جاتا. اس آیت کے اندر کیا فکر تھی پتا ہے؟ اس آیت کے اندر کیا لب لباب تھا پتا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے, اللہ نبی کے لیے کہہ رہا ہے. وَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. اس وقت کی کیفیت کو یاد رکھو جب ہم ہر امت کو سامنے لا کے کھڑا کریں گے اور رسول کو گواہ کے طور پہ کھڑا کریں گے اور رسول سے پوچھیں گے تم نے پیغام پہنچایا, اور امت سے پوچھیں گے کہ تو گواہی دے کہ رسول نے برابر پیغام پہنچایا. اس سوال کے جواب کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر منطبق کیا اور زار زار روتے ہوئے کہا کل میری کیا کیفیت ہوگی جب اللہ مجھے بھی کھڑا کر کے پوچھے گا, تو پہنچایا تھا پوری امت کو ہمارا پیغام, تو میں کیا جواب دوں گا؟ وہ نبی جس کے لیے خود رب العالمین نے پیار بری تنبیہات کی کہ فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَّحِيمٌ. کہ رب العالمین خود کہتا ہے اے اللہ کے رسول آپ رؤوف الرحیم ہیں, آپ رؤوف ہیں, آپ رحیم ہیں, آپ لوگوں کے لیے بھلائی کے لیے بھوکے ہیں, ان کی تکلیف آپ پہ شاخ گزرتی ہے, آپ یہ لوگ ایمان نہیں لاتے نہیں لاتے نہیں لاتے, یہ سوچ سوچ کے اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے شاید. اتنی پیار بری تنبیہات جس رسول نے راتوں کو اٹھ اٹھ کے امت کے لیے مانگا. آپ نے یہ مانگنا ہی کیا تھا جی, جب اللہ نے سب کچھ دے دیا تھا, یہ گناہ بھی ختم, اگلے گناہ بھی ختم, ماضی کے گناہ بھی ختم, مستقبل کے گناہ بھی ختم, تو پھر راتوں کو اٹھ اٹھ کے دعائیں اور تہجد پڑھتے تھے تو کس کے لیے پڑھتے تھے؟ ہمارے لیے ہی تو دعائیں کرتے تھے, ہمارے لیے ہی تو دعائیں کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ گئے, جنازہ لایا جاتا, اللہ کے رسول پوچھتے کہ قرض ہے؟ کہا جاتا کہ ہاں قرض ہے. تو اللہ کے رسول کہتے کہ بھائی اپنے بھائی کا جنازہ تم خود پڑھ لو, میں قرض دار کا جنازہ نہیں پڑھا سکتا. جب صحابہ نے دیکھا کہ اللہ کے رسول قرض دار کا جنازہ نہیں پڑھاتے ہیں, اتنی بڑی مغفرت سے محروم ہو جاتا ہے صحابی, تو مالدار صحابی اٹھ کے کہنے لگے. کبھی کبھی ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جنازہ لایا گیا, اللہ کے رسول نے پوچھا اس پر قرض ہے؟ کہا کہ نہیں ہے. تو اللہ کے رسول نے نماز جنازہ پڑھا دی. ابھی تھوڑی دیر گزری تھی کہ پھر ایک دوسرا جنازہ لایا گیا, اللہ کے رسول نے پوچھا اس پہ قرض ہے؟ کہا کہ ہاں قرض ہے. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ اپنے بھائی کی نماز جنازہ تم خود پڑھ لو. اللہ کے رسول جیسے ہی پلٹے, ابو قتادہ آگے بڑھے, کہا کہ اللہ کے رسول میں گارنٹی دیتا ہوں کہ میں اس کا قرض پھیر دوں گا, آپ نماز جنازہ پڑھائیے. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ اچھا تمہاری ذمہ داری ہے تو میں پڑھا دیتا ہوں. پڑھا دی. لیکن جب خیبر پر فتح ہوا, اللہ نے مال غنیمت سے نوازا, تو عام اعلان کر دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, دیکھو اگر کوئی جنازہ میرے پاس آئے اور وہ قرض دار ہو تو وہ قرض میرے ذمے ہے, اگر وہ مالدار ہو تو ترکہ اس کے وارثوں کے ذمے ہے. اللہ اکبر, رحمت للعالمین ہی دیکھیے,
کوئی ہے دنیا کا ایسا لیڈر جو یہ کہے کہ قرض دار ہو تو قرض کی ذمہ داری میری، مال چھوڑا ہو تو ترکہ سب وارثوں کو ملے گا، میں ایک پیسہ لینے والا نہیں. امت کی محبت میں ہمیشہ 10 سال مدینے میں رہے، 10 سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے قربانی دیتے رہے اور کہتے رہے کہ اللہ میری امت میں سے ہر وہ شخص کے لیے ہے جو قربانی دے نہیں سکتا میں دے رہا ہوں. اللہ کے رسول سے محبت کیجیے مسلمانوں، اللہ کے رسول سے محبت کیجیے. تو ایسا رسول جس نے اپنی امت کے لیے ہی جیا، جس نے اپنی امت کے لیے ہی جان کھپائی، حتیٰ کہ حشر کے میدان میں بھی اٹھے گا تو امتی امتی کہہ کے، ایسا رسول فکر آخرت میں کیسے روتا ہے جب اللہ کہتا ہے فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا، اس وقت تمہاری کیا حالت ہوگی جب گواہ کے طور پہ تمہیں کھڑا کر کے میں پوچھوں گا تم نے امت تک میرا پیغام پہنچایا، حالانکہ وہ 100% پہنچا چکے تھے لیکن آخرت کا ڈر، اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا ڈر، اللہ کے دربار میں کھڑے ہونے کا ڈر، اللہ کی جلالت کے سامنے کھڑے ہونے کا ڈر اتنا غالب ہوا کہ تر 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 آنسوؤں سے تر ہو گئی داڑھی اور اللہ کے رسول نے کہا کہ ابن مسعود کو حسبک حسبک، اس سے زیادہ مجھے سننے کے اندر طاقت نہیں ہے. یہ ہے فکر آخرت. یہ کون ہے؟ یہ کون ہے؟ یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آئیے آگے آئیے آگے آئیے. حضرت ابو بکر صدیق، فرمایا حضرت ابو بکر صدیق کے بارے میں جنت کے 8 دروازے ہیں اور ہر دروازہ مشتاق ہے. جی عجیب بات ہے نا، ہم جنت کے مشتاق، ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں جنت مل جائے، لیکن اللہ کے رسول کے صحابہ میں بعض ایسے تھے جن کی جنت مشتاق، جنت چاہتی ہے کہ وہ میرے اندر آ جائے. ہم تو مشتاق ہیں جنت کے، جنت خود مشتاق ہے. حضرت علی کے لیے فرمایا، ابو ذر کے لیے فرمایا کہ ابو ذر تمہارے لیے جنت خود مشتاق ہے، اور اسی طرح حضرت ابو بکر کے لیے فرمایا کہ جنت کے 8 دروازے ہیں، ہر دروازہ انتظار میں ہے کہ اگر میرے سے داخل ہو جائے تو مجھے عزت مل جائے. ابو بکر ایسے، ابو بکر، حضرت عمر کہتے ہیں کہ رات کی تاریکی میں میں نے دیکھا اپنی زبان کو لے جا کے چراغ کے پاس رکھ رہے تھے، میں نے پوچھا خلیفۃ المسلمین یہ کیا ہے؟ کہا کہ مجھے ڈر لگتا ہے اسی زبان کی وجہ سے لوگ جہنم میں زیادہ جاتے ہیں. آج ہم کتنی زبان درازی کرتے ہیں اور کتنا بے فکری سے کرتے ہیں. اللہ نے زبان دے دی تو جو چاہے کہتے پھریں گے، کبھی کسی کی غیبت، کبھی کسی پہ طنز، کبھی کسی کا ٹھٹا، کبھی کسی کا مذاق، کبھی کسی کا جلن، یہ چیزیں ہم نے ایسے آسانی سے اپنا لی ہیں گویا کہ اس کے لیے کوئی سزا ہی نہیں. یاد رکھو مسلمانوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، تمہاری زبان سے کوئی لفظ نہیں نکلتا لیکن لکھنے والا پہلے ہی موجود ہے، لکھ دیتا ہے. تمہارے ایک ایک لفظ پر محاسبہ ہوگا، باس پرس ہوگی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ابو بکر صدیق جیسی شخصیت رو رہی ہے. ایک مرتبہ باغ میں بیٹھے ہوئے تھے، اوپر سے چڑیا چہچہائی، انہوں نے کہا کہ کاش کہ میں چڑیا ہوتا. ساتھ میں بیٹھے ہوئے غلام نے کہا کہ خلیفۃ المسلمین آپ کو کیا ڈر ہے، جنت کی 8 بشارتیں آپ کے لیے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ کاش کہ میں پرندہ ہوتا. تو کہا کہ نہیں، یہ پرندہ مرے گا تو کل حساب نہیں ہوگا، لیکن ابو بکر کو تو حساب میں کھڑے ہونا ہے نا، ہاں سب کو تو گزرنا ہی ہے نا. اللہ اکبر، اندازہ کرو. آؤ اور کچھ سنو صحابہ کے بارے میں فکر آخرت کیسی تھی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ، اللہ کے رسول نے فرمایا عمر جس راستے سے گزرتا ہے اس راستے سے شیطان کی بھی ہمت نہیں ہوتی کہ گزر جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پرانے زمانے میں لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی منتخب کر کے دلوں میں بانٹ ڈالتا تھا جس کو محدث کہا جاتا ہے، اور میرے امت کا کوئی محدث ہے، محدث نہیں محدث ہے، جس کو الہام کیا جاتا ہے، ملہم ہے کوئی، تو فرمایا کہ وہ عمر ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا، لکان عمر، لیکن لا نبی یا بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر میں جنت گیا، تمہارا محل دیکھا، اتنا خوبصورت تھا، میں نے پوچھا یہ کس کا ہے؟ فرمایا کہ قریشی کا ہے. فرمایا میں بھی تو قریشی ہوں. کہا کہ نہیں آپ کی امت کا قریشی ہے. تو فرمایا کہ اچھا کون؟ بتایا گیا عمر.
تو میں اس کی باطنی ظاہری خوبصورتی پہ اتنا زیادہ خوش ہوا کہ میرا جی چاہنے لگا کہ میں اندر بھی جا کے دیکھوں۔ تو ابھی یہ منظر سوچ ہی رہا تھا کہ پاس میں بیٹھی تمہاری حور وضو کر رہی تھی، پاس میں بیٹھی تمہاری حور وضو کر رہی تھی اور مجھے تمہاری غیرت یاد آ گئی۔ اللہ اکبر، کیا الفاظ ہیں، قربان جائیے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا عمر تمہاری غیرت یاد آ گئی، میں اندر نہیں گیا باہر آ گیا۔ حضرت عمر نے سنا تو آنسوؤں سے تر ہو گئے ان کے آنکھ، کہا کہ اللہ کے رسول میں آپ پہ غیرت کرتا، آپ جاتے اندر دیکھتے۔ اتنی بشارتیں رکھنے والا عمر، او موت کے وقت کی حالت فکر آخرت سے کیسے ہو رہی ہے؟ ابن عمر بیان کرتے ہیں ان کے بیٹے، جب موت کا وقت ہوا ابو لولو فیروز نے کیا ہے خنجر سے زخم کیا اور وار بڑا کاری لگا، یوں اس نے چیر دیا تھا، یہاں سے لے کے یہاں تک پانی حلق سے ڈالا جاتا تو پیٹ سے نکل جاتا تھا، یعنی پورا زخم۔ اور اس حالت میں بھی 3 دن زندہ رہے، اس حالت میں بھی 3 دن زندہ رہے۔ تو اب آخری وقت جب معلوم ہوا کہ اب اس سے زیادہ زندگی نہیں ہے، تو اس وقت اپنے بیٹے ابن عمر کے گود میں سر تھا حضرت عمر کا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ سنیے، ہماری جس طرح کی لاپرواہی کی زندگی ہے، اس کے لیے ایک بہت بڑا تازیانہ ہے یہ واقعہ۔ سنو، یہ عمر کا واقعہ ہے جس کے لیے بشارتیں ہی بشارتیں ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں اپنے بیٹے ابن عمر سے، بیٹا میری چہرہ اور میرا جسم کا ٹکڑا گود پہ نہیں ہونا ہے اس وقت، میں رب العالمین کے حضور میں جا رہا ہوں، میں ذلیل ہوں، وہ رب العالمین عظیم ہے، اے اللہ میں مغفرت کی دعا چاہتا ہوں، مجھے میرے زمین پر اپنی صورت کو رکھ دیتے ہیں، تیرے گود میں نہیں ہونا چاہتا۔ ابن عمر ذرا تکلف کرنے لگے، ابن عمر نے سوچا کہ کیا ہے باپ ایسی حالت میں کہہ رہا ہے کہ شاید انہیں زیادہ زیادہ تعظیم کرنی مقصود۔ انہوں نے انکار کیا، ابا جان آپ گود ہی میں رہیے، آپ گود ہی میں رہیے، کیوں زمین پہ رکھنا آپ کا چہرہ؟ کہا کہ میں حکم دیتا ہوں کہ رکھ زمین پہ چہرہ۔ تو اب ابن عمر کیا مجبور ہو گئے، اٹھا کے چہرہ رکھا تو اپنے کلے کی طرف کا حصہ زمین پہ رگڑا اور کہا کہ اے اللہ میں کمزور ہوں، میں مغفرت چاہتا ہوں تیرے پاس، تیرے پاس آنے والا ہوں، مجھے معاف کر دینا۔ کون کہہ رہا ہے؟ جس کے لیے 8 بشارتیں ہو چکی تھی۔ یہ ہے فکر آخرت، آخرت کا ڈر۔ یہ زندگی اگر بن جائے نا، پھر یاد رکھیے ہمیں کسی زیادہ بڑے نصیحتوں کی ضرورت نہیں ہوگی، ہر وقت ہمیں نگاہ ہوگی کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے۔ یہ احساس ہونا چاہیے کہ جوانی میں عدم کے واسطے، جوانی میں عدم کے واسطے، آخرت عدم کا مطلب ہے، جوانی میں عدم کے واسطے سامان پیدا کر غافل، یہ پیغام بھی ہے یہ شعر بھی ہے، جوانی میں عدم کے واسطے سامان پیدا کر غافل، مسافر شب کو اٹھتا ہے جب دور جانا ہوتا ہے۔ جب دور جانا ہوتا ہے تو تم پہلے ہی رات میں اٹھ کے تیاری کرتے ہو کہ کہیں کوئی چیز چھوٹ نہ جائے، تمہیں بھی بہت دور جانا ہے، اپنی جوانی میں آخرت کے لیے تیاری کر لو۔ هذا وبالله التوفيق صلى الله وسلم على نبينا محمد، اسال الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔